बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में और आपके घरों में खैरियत रखे और आपको अपनी अमान में रखे। ये मेरा कल का व्लॉग है। कल 15 सितंबर को हमारे तालीमी इदारे माशाल्लाह से खुल गए हैं 6 माह के बाद, और बहुत बड़ा दिन था हमारे लिए। मेरी तो 10 साला जॉब के करियर में फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि इतने तवील अरसे के लिए जो है तालीमी इदारे बंद रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब कोरोना और लॉकडाउन के बाद जो है वो तालीमी इदारों को बतदरीज खोलने का जो सिलसिला शुरू हुआ है, तो उसमें सबसे पहले यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस को और हाई स्कूल्स को खोला गया है। तो आज का जो मेरा व्लॉग है वो भी इसी पर बेस्ड है। अभी ये मैं अपने कॉलेज के लिए निकल रही हूँ, कनाल रोड पे हूँ और जा रही हूँ कॉलेज के लिए। तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं उनको बहुत बहुत वेलकम, और उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे चैनल से आपका ताल्लुक़ जो है वो बना रहे। और जो लोग पुराने हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखा करें और लाइक और कमेंट भी किया करें। बहुत शुक्रिया। तो जनाब, ये कल का मेरा व्लॉग है। कल अपलोड नहीं कर सकी, कुछ मसरूफियत रही। तो कल अर्ली मॉर्निंग जो है वो कॉलेज के लिए निकल रही थी मैं, और बहुत अरसे के बाद जो है वापस अपनी रूटीन पे आना जो था वो बहुत खुशाइन था। बहुत अच्छा लग रहा था वापस मानूस से रस्तों पे ट्रैवल करते हुए, और इतने अरसे बाद अपने कोलीग्स को और अपने तालीमी इदारे को दोबारा देखने की जो खुशी थी वो सारी की सारी आपसे इस ब्लॉग में मैंने बयान की है। तो अल्लाह ताला करे कि ये जो वबा है ये ख़त्म हो जाए और हमारे तालीमी इदारे ऐसे ही खुले रहें और हमारे बच्चों का तालीमी साल जो है वो इसी तरह कंटिन्यू रहे। तो पहले दिन स्टूडेंट्स की जो हाज़िरी थी वो बड़ी मायूस कुन थी। शायद पेरेंट्स भी अभी डर रहे हैं बच्चों को बाहर भेजते हुए, उनको भी हेजिटेशन हो रही है। लेकिन तमाम SOPs को फॉलो किया जा रहा है। मास्क पहनना जो है वो मस्ट किया गया है, सोशल डिस्टेंसिंग को जो है वो मस्ट किया गया है, इंश्योर किया जा रहा है कि बच्चे फासले पे बैठे। हम लोग भी जो हैं कोलीग्स भी वो एक दूसरे को बिल्कुल हैंडशेक नहीं कर रहे थे, और दूर दूर से इशारों में ही हम लोग एक दूसरे को गले मिल रहे थे, हाथ मिला रहे थे इशारों में। तो एक वक्त ऐसा भी आना था। तो ये जनाब मेरा कॉलेज हरे भरे लॉन जैसे छोड़ के गए थे उससे ज़्यादा खूबसूरत हो गए, नए नए फूल खिल गए थे, और ख़ामोशी थी क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं वो कम थे पहले दिन। तो एक अच्छी चीज़ जो हमारी एब्सेंस में हुई वो ये कि हमारा स्टाफ का किचन नया बन गया, बहुत अच्छा बन गया। पहले बुरे हालों में था, अब हमारी गैर मौजूदगी में अच्छा तैयार हो गया है। तो हम लोगों ने अपनी पसंद का नाश्ता मंगवाया। यहाँ हमारे कॉलेज के एरिए में बहुत अच्छे नान चने मिलते हैं, तो 6 माह हो गए थे वो नहीं खाए थे। और हमारी कैंटीन वाली जो है वो बहुत अच्छे दही भल्ले बनाती हैं, तो वो सारे खाने जो हैं वो उनको 6 माह बाद क्रेविंग हो रही थी कि उनको दोबारा से ट्राई किया जाए। तो इस दफ़ा वो साथ बैठ के तो नहीं खा पा रहे थे क्योंकि SOPs जो थे वो मना कर रहे थे। तो उसके बाद जी ये टीम आ गई हेल्थ डिपार्टमेंट से सैंपल्स लेने, रैंडम सैम्पलिंग करने के लिए। मैंने भी अपना सैंपल जो है वो जमा करवाया कोरोना टेस्ट के लिए, और एक क्लास जो है वो ली क्योंकि अभी मतलब एक ही क्लास आ रही है सेकेंड ईयर की। तो उसके बाद वापसी का ये थोड़ा सा मैंने क्लिप बनाया। आज एक नए रूट से वापस जा रहे थे हम, थोड़ा कुछ काम था रास्ते में, तो हम 3 कोलीग्स जो हैं वो इकट्ठी जा रही थी। और अब जब चैनल बन गया है तो हर वक्त यही कोशिश होती है कि कुछ ना कुछ रिकॉर्ड कर लिया जाए। तो मेरी कोलीग्स जो हैं वो हंस रही थी मेरे हाथ में वीडियो मोबाइल देख के कि अब इनका काम जी दोबारा से शुरू हो गया वीडियो बनाने का। तो बहरहाल मैं फिर भी बनाती रही कुछ। ये माल रोड की तरफ रवां दवा हैं, हम लोग GC की तरफ जा रहे हैं। अनारकली के आगे से गुज़रे तो कुछ भूली बसरी सी यादें जो हैं वो दोबारा से ताज़ा हो गई। मार्च में मैं अपने भाई की शादी की शॉपिंग के लिए बहुत दफ़ा इस तरफ आई, तो बारिश होती थी। 2-3 दफ़ा जब हम बाबर मार्केट और इधर आए ना ज्वेलरी शॉपिंग के लिए, तो बहुत शदीद बारिश होती थी। तो मुझे वही मंज़र जो है वो दोबारा से याद आ रहे थे। तो हर जगह से कोई ना कोई आपकी याद तो होती है, हर गली हर रास्ते से जिस शहर में आप रहते हैं।
تو اچھا لگ رہا تھا مانوس رستوں پہ واپس جانا، دوستوں کے ساتھ ان کے ساتھ گپ شپ کرنا، بہت عرصے بعد ملنا، اگرچہ بتایا کہ ویسا ملنا نہیں ہو رہا تھا، دور دور سے ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے، لیکن پھر بھی جو رکے ہوئے سلسلے تھے وہ بحال ہوئے اور روٹین جو ہے وہ ہماری واپس شروع ہو گئی. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ ایک خوشائن بات ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو ایسے ہی جاری و ساری رکھے. پنجاب یونیورسٹی اولڈ کیمپس کی بیک سے ہم گزر رہے تھے اور یہ جناب ہم اپنے ایریے میں آ گئے. در مغل پورہ سائٹ پہ لوکوموٹیو ورک شاپ ہے، ریلوے والوں کی یہ ورک شاپ ہے، بہت اولڈ ورک شاپ ہے. یہاں پر ایک بہت اچھا بازار لگتا ہے، ریلوے والی جو ہاؤسنگ کالونیاں ہیں ان کے لیے یہ بازار لگتا ہے. تو ہم لوگ اکثر گروسری وغیرہ یہاں سے کرتے ہیں. تو ابھی بھی میں اور میری کولیگ جو ہیں وہ یہاں پہ آئی ہیں شاپنگ کچھ کرنے کے لیے. تو کچھ فروٹس اور ویجیٹیبلز وغیرہ لینی تھیں، اور میں تو تقریباً سمجھیں کہ 6 ماہ کے بعد جو ہے نا وہ کسی سبزی اور فروٹ کی شاپ پہ گئی ہوں. تو بڑا اچھا لگ رہا تھا تازہ تازہ سبزیاں دیکھنا. 6 ماہ گھر میں گزارے، ہسبینڈ صاحب شاپنگ کر کے لے آتے تھے، جیسا بھی لاتے تھے پکا لیتے تھے. کبھی تو اتنی خراب سبزی ہوتی تھی پھینک دیتے تھے، تو کبھی پکانے کے قابل ہوتی تھی تو اس کو پکا لیا جاتا تھا. آج اپنی مرضی سے سبزی کی شاپنگ کی، فروٹس خریدے. ایک چیز جو تھی وہ یہ تھا کہ ریٹس دیکھ کے میں بڑی حیران ہو رہی تھی. چیزوں کے ریٹس مجھے بہت زیادہ لگے، اسپیشلی ویجیٹیبلز کے، کیونکہ کچھ بارشیں بہت زیادہ ہوئیں، سیلابی سلسلہ بہت زیادہ ہوا، سیلابی کیفیت بہت زیادہ رہی کچھ علاقوں میں. تو اس لیے مجھے لگ رہا تھا کہ سبزیوں کی قیمتیں شاید اس لیے بہت زیادہ ہیں. ادرک اور دھنیا وغیرہ جیسی ان کی پرائسز بہت بڑی ہوئی تھیں. تو فروٹس لیے، اچھا لگ رہا تھا. بہت عرصے بعد جن چیزوں کو آپ سٹاپ کر دیں، روک دیں، جن میں تعطل آ جائے، ان کو جب دوبارہ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بہت اچھا لگتا ہے. تو یہ بھی شاپنگ جو ہے مجھے بہت اچھی لگ رہی تھی. عام روٹین کی جو چیزیں تھیں وہ خریدنا ڈیلی روٹین میں کرتے رہتے تھے تو کبھی کچھ نیا محسوس نہیں ہوتا تھا. 6 ماہ بعد دوبارہ بازار میں نارمل انداز میں گئے اور چیزیں خریدی تو بہت اچھا لگ رہا تھا. تو یہاں سے ہم ناریل لے رہے تھے، میری کولیگ کو لینا تھا ناریل. تو انہوں نے کہا مجھے اس کو کھولنا نہیں آتا. میں نے کہا یہ آپ کو خود ہی کھول دیں گے یہ شاپ والا. تو انہوں نے پہلے یہ جو ساتھ ٹوکا پڑا ہوا ہے اس کے ساتھ اس کی اوپر والی کھال اتاری اور پھر جو ہے نا وہ یہ اس کو برف والا سوا وہ بول رہے تھے کہ یہ برف والا سوا ہے، برف کوٹنے والا. اس کی مدد سے یہ اس کو نا اس کی یہ جو ہارڈ والی سکن تھی وہ اتار رہے تھے. تو میں نے تو موبائل بیگ میں رکھ دیا تھا. میری کولیگ نے مجھے یاد کرایا کہ آپ بلاگنگ کرتی ہے اور آپ نے اس کا بھی جو ہے وہ شارٹ بنانا ہے. تو پھر دوبارہ میں نے اپنا موبائل نکالا اور یہ ریکارڈ کرنا شروع کیا. تو بڑی مہارت سے جلدی پھرتی سے اتار رہے تھے یہ. ویسے میں نے ایک دفعہ گھر میں لا کے ٹرائی کیا ہوا ہے، مجھ سے نہیں ہوا اس طرح کا. مطلب بہت اس کو سخت ہاتھ لگانے پڑتے ہیں، مردانہ ہاتھ ہی یہ کام کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہم ایک ڈپارٹمنٹل سٹور میں آ گئے. کچھ اس کی بھی شاپنگ کرنی تھی، چیزوں کی، مسالہ جات اور دیگر چیزیں جو گھر میں ختم ہوئی پڑی تھیں. میں نے کہا لگے ہاتھوں وہ بھی لیتے جائیں، کیونکہ جب میں جاب پہ گئی ہوتی ہوں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ واپسی پہ اپنی گروسریز وغیرہ کر کے لاؤں، ضروری چیزیں لیتی آؤں. کیونکہ پھر جاب سے واپس آ کے دوبارہ بازار جانا مجھے بہت مشکل لگتا ہے. واپس آ کے چینج کرو، پھر شام میں پھر تیار ہو دوبارہ بازار کے لیے، تو وہ مجھے بہت عجیب لگتا ہے. اس لیے میں اکثر اپنی جاب سے واپسی پہ اپنی جو ضروری گروسریز ہوتی ہیں اور دیگر سامان وہ لیتی آتی ہوں. تو سٹور میں بجلی گئی ہوئی تھی اور جنریٹر ان کا خراب تھا اور اتنی ہبس ہو رہی تھی، بہت شدید گرمی ہو رہی تھی. اور میں نے پھر اسی چکر میں کچھ ویڈیو بھی اتنا زیادہ نہیں بنایا، چھوٹے چھوٹے کلپس بنائے جو یہاں پہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اور جلدی سے ہم نے جو ہے وہ بلنگ وغیرہ کی اور گھر پہنچے. کیونکہ آج کل لاہور کا موسم ایسا ہو رہا ہے کہ جیسے بھادوں کی صحیح والی جو ہبس ہوتی ہے نا وہ والی ہبس ہو رہی ہے لاہور میں. تو دھوپ بھی ہوتی ہے شدت والی، ساتھ پسینہ ایسے بہہ رہا ہوتا ہے کہ جیسے بس سارا پانی نکل جائے گا جسم کا. تو یہ میرے کل کی دن کی روٹین تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. ابھی گھر کو واپسی جو ہے وہ ہو رہی ہے اور الحمدللہ بہت دنوں کے بعد اپنے تعلیمی ادارے میں واپس جانا، اپنی جاب پہ واپس جانا بہت زیادہ خوش کر رہا تھا مجھے. اللہ کا لاکھ شکر ہے. یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے اور یہ وبا جو ہے وہ دنیا سے ختم ہو جائے. آمین ثم آمین.